رب کائنات نے ہمیں وہ سلسلہ عطا فرمایا جسے سلسلہ عالیہ نقش بندیہ. آپ مبارک نے مکتوب شریف میں 9 صفات بیان کیے. فرماتے ہیں سب سے اعلیٰ سلسلہ، سب سے افضل سلسلہ، سب سے اکمل سلسلہ، سب سے اتم سلسلہ، اور سب سے اقرب سلسلہ، سب سے محبوب سلسلہ، اور سب سے مراد سلسلہ سلسلہ عالیہ نقشبندیہ مبارکہ ہے. اور فرمایا کہ ہمارے مشائخ میں سے حضرت شاہ نقشبند رحمۃ اللہ تعالی اور حضرت باقر باللہ رحمہ اللہ الباری آپ مبارک فرمایا کرتے ہوتے تھے کہ ما محبوبان آپ فرمایا کرتے ہوتے سلسلہ عالیہ نقشبندیہ میں داخل ہونے والے لوگ کوئی عام لوگ نہیں ہوتے. آپ فرمایا کرتے تھے ما فضلیان، فرماتے جس پر رب کا فضل ہوتا ہے اسے نقشبندیہ میں داخل فرما دیتا ہے. اور فرماتے ما مرادان، فرماتے ایک مرید ہے اور ایک مراد ہے. مرید در در کا دروازہ کٹکھٹاتا ہے، اپنی جوتے گسا گسا کے ختم کر دیتے ہیں، وہ سفر کرتے ہیں اللہ کی تلاش میں، ہر جگہ پہنچ جاتے ہیں اور کہیں جا کے اسے اللہ کا وصل و قرب مل جاتا ہے. فرماتے ہم وہ مرید نہیں ہے، فرماتے ہم مراد ہے. رب نے چاہا یہ بندہ میرا قرب حاصل کرے، رب نے سلسلے میں داخل فرما دے. اللہ نے چاہا کہ یہ بندہ میرا قرب حاصل کرے تو رب نے ہمیں سلسلہ عالیہ نقش بندی میں داخل فرمایا. اور وہ کیسے؟ ہماری محنت کے علاوہ، ہماری کوشش کے علاوہ. ہم یہاں مین روڈ سے جا رہے تھے، دیکھا کچھ اپنے ساتھیوں کو دیکھا سر پر دستار سجائے بیٹھے ہیں، امامہ مبارک، داڑھی مبارک، لباس. ہم نے ایسے ایک نظر دیکھا اسے، پھر اندر داخل ہوئے، دیکھا اللہ کا ایک ولی بیٹھا ہوا ہے. بس رب نے ہمیں اس ولی سے ملا دیا اور ہم رب کے مراد بن گئے ہیں. کوئی محنت نہیں کی، کوئی کوشش نہیں کی، لیکن رب نے چاہا کہ پورے لوگوں میں، اتنے سارے لوگوں میں، میری یہ گنو چنے چند لوگ ایسے موجود ہیں جو رب کے مراد ہوتے جائیں گے. اور آپ فرماتے ہیں کہ کوئی بندہ یہ بھی اعتراض کر سکتا ہے نا کہ کل کا بندہ میرے سامنے پلا بڑا، ہمارے ساتھ کھیلتا کودتا، آج کیسے اللہ کا ولی بن گیا ہے؟ یہ یکدم ایسے کل کا آیا ہوا بچہ تھا، ہم نے تو 50 سال گزارے ہیں، ہم نے تو ایسی ریاضتیں کی ہیں، راتوں کو اٹھے ہیں، مصلی پہ کھڑے ہوئے ہیں، ہم نے تسبیح کڑکائے ہیں، 50 سال شیخ کی وضو کا پانی ڈالتے رہے، ان کی خدمت کرتے رہے، ان کی بھینسے نہلاتے رہے، ان کے لیے خدمات سر انجام دیتے رہے، ہمیں نہیں ملا. اور کل کا بچہ آیا جوان بیٹھا، اسے نوازا، یہ کیا ہوا؟ تو فرماتے ہیں اگر بادشاہ برتری پیر زن، اگر ایک بادشاہ ایک بڑھیا کی کٹیا میں خود چل کے آئے تو فرمائے تجھے پھر کیا نقص ہے؟ بادشاہ جانے، وہ بڑھیا جانے، بادشاہ نے اس بڑھیا کو منتخب کر لیا، بڑھیا نہیں رہی، اب وہ بادشاہ کی محل میں رہنے والی رہی ہے. تو رب نے فرمایا کہ میں اس بندوں کو منتخب فرما لیتا ہوں. فرمایا نا اللہ یجتبی الیہ من یشاء ویہدی الیہ من ینیب، دونوں طریقے ہمیں سمجھا رہے ہیں رب کائنات. فرماتے اللہ یجتبی الیہ من یشاء، اللہ کی مرضی ہے، اللہ جسے چن لیتا ہے، منتخب فرما دیتا ہے تو اللہ کی مرضی ہے. اور ویہدی الیہ من ینیب، لیکن در در کا دروازہ کٹکھٹانے والا، اللہ کی تلاش میں سرگردان رہنے والا، ہر شیخ کے پاس جانے والا، فرماتے رب فرماتے اگر کوشش کرتے رہیں گے تو تب انہیں بھی ہم ہدایت دے دیتے ہیں. لیکن انہیں جب ہدایت دیا جاتا ہے اسے شاہراہ ولایت پر ڈالا جاتا ہے، اور شاہراہ ولایت طویل ترین، منازل بہت سخت، تسبیح بڑی کڑکانی پڑتی ہے، ریاضات شاقہ کرنی پڑتی ہے، یہ شاہراہ ولایت ہے، اس پر ڈالا جاتا ہے. اور اللہ یجتبی الیہ من یشاء، شاہراہ کمالات نبوت پر جسے ڈالا جائے، جسے صدیق اکبر کی لشکر میں داخل فرمائے، افضل البشر بعد الانبیاء کی اس لشکر میں جب داخل فرما دیے تو پھر
شاہراہ کمالات نبوت کا خاصہ یہ ہوتا ہے کہ عمل تھوڑا سا ہوتا ہے لیکن اس کو اجرت بہت بڑی مل جاتی ہے۔